And jo idhar mothers baithi hui hain, un sabko happy mothers day. Sabse pehle main maa ki shaan mein kuch kehna chahungi. Wo meri bastaluni mein bhi mujhe dua deti hai. وہ میری بد سلوکی میں بھی مجھے دعا دیتی ہے, آغوش میں لے کر سب غم بلا دیتی ہے. یوں لگتا ہے جیسے جنت سے آ رہی وہ خوشبو جب اپنی پلو میں مجھے ہوا دیتی ہے. اگر میں کروں انجانے میں کوئی غلطی, اگر میں کروں انجانے میں کوئی غلطی, میری ماں اس پر بھی مسکرا دیتی ہے. کیا پھول بنایا ہے رب نے رشتہ ماں کا, کیا صرف بنایا ہے رب نے رشتہ ماں کا, ویران گھر کو بھی جنت بنا دیتی ہے. ماں کے پاس کون سہارا ہے میرا, یہی سوچ مجھے کبھی کبھی رلا دیتی ہے. مدد نہیں ہے, انتقال کر چکی ہے. سینے سے لگا کر کہا کرتی تھی ماں مجھ کو, تو لال ہے میرا نہ ستا مجھ کو. پچھتائے گا ایک دن جب میں چلی جاؤں گی, نہ چاہتے ہوئے بھی اکیلا چھوڑ جاؤں گی. زمانہ دکھائے گا گرمی کی شدت تجھ کو, یاد کر کے روئے گا پھر تو مجھ کو. مدت سے میری ماں نے سینے سے نہیں لگایا, اب چھوڑ رہی ہے تھام کے جب کچھ کہنے کا بچ آیا. اگین ہیپی مدرس ڈے اینڈ میری طرف سے آپ سب کو السلام علیکم. اور آج میری طرف سے آپ سب کو یہاں پر جتنی بھی مدرس موجود ہیں ان سب کو ماؤں کا دن بہت بہت مبارک ہو. ذرا سی چوٹ لگے تو وہ آنسو بہا دیتی ہے, اپنا سکون بھر گود میں ہم کو سلا دیتی ہے. کٹتے ہیں پپا جب ہم تو چٹکی میں بھلا دیتی ہے, ہوتے ہیں خفا ہم جب تو دنیا کو بھلا دیتی ہے. جب وہ چھوڑ کر جاتی ہے تو کبھی لوٹ کے نہیں آتی. خالد کے بعد جس نے مکمل کیا مجھے, اہل جہاں سنو وہ میری ماں کی ذات ہے. دکھ آتے جاتے ہیں جیون میں لیکن ماں پچھتے جس روز قیامت ہوتی ہے. ہر مشکل آسان ہوتی ہے زندہ جب تک ماں ہوتی ہے. بھلا ماں کا بھی کوئی دن ہوتا ہے, ماں کے بغیر تو کوئی دن نہیں ہوتا. وہ میری بدسلوکی میں بھی مجھے دعا دیتی ہے, آغوش میں لے کر سب کو بھلا دیتی ہے. گھر سنا کر جاتی ہے مائیں, جانے کیوں مر جاتی ہیں ماں. جو ماں سے محروم ہو جاتے ہیں, جو ماں سے محروم ہو جاتے ہیں وہ بھی بتا سکتی ہیں کہ انہوں نے کیا کھویا اور زندگی کے معنی ان کے لیے کیسے بدل جاتے ہیں. اگر محبت کے ہزار حصے کیے جائیں تو 99 حصے کے حقدار ماں ہیں. آپ سب کو میری طرف سے مدر ڈے. اس قدر محبت کرتی ہوں, آپ سے جو بھی غلطی ہو جائے تو ہمیں اکثر ماما معاف کر دیتی ہیں. خدا ہمیشہ سب کی ماؤں کو زندہ اور سلامت رکھے.